सिर्फ 5 मिनट का मदरसा कुरान व हदीस की रोशनी में हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामी तारीख। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हकीकी भाई थे और इनसे 3 साल बड़े थे। जिस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की और हुक्म दिया कि फिरौन के पास जाओ और उसे दीन हक की दावत दो, इसने बड़ा जुल्म कर रखा है, तो इसी वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की फसाहत व बलागत और क़ुव्वत बयानी को देखकर इनकी नबूवत के लिए अल्लाह ताला से दुआ फरमाई। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और हारून अलैहिस्सलाम को भी नबूवत अता फरमाई। दोनों ने फिरौन को दीन की दावत दी और बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म व सितम से नजात दिलाई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अपना खलीफा बनाकर कोहे तूर पर अल्लाह ताला से बातचीत के लिए तशरीफ़ ले गए थे, तो बनी इसराइल ने सामरी जादूगर के बहकावे में आकर बछड़े की पूजा पाठ शुरू कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आए तो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पर सख्त नाराज़ हुए। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने अपना उज़र बयान करते हुए कहा, मैंने कौम को बहुत समझाया मगर समझने के बजाय कौम मुझे कत्ल करने पर आमादा हो गई। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम शुरू से ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर बनी इसराइल को सीधे रास्ते पर लाने की कोशिश करते रहे। इन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से 3 साल पहले इंतकाल फरमाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआजिज़ा। जंगे बदर में फरिश्तों की शिरकत। जंगे बदर के दिन एक अंसारी सहाबी एक मुशरिक के पीछे दौड़ रहे थे। अचानक उस अंसारी ने कोड़े मारने की आवाज सुनी और एक घोड़सवार की आवाज भी सुनी। वो कह रहा था, आगे बढ़ो। इस अंसारी ने अपने आगे देखा तो मुशरिक चित पड़ा हुआ था और उसकी नाक और मुंह फट चुके थे। उस अंसारी सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाक़या बयान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने सच कहा, वो तीसरे आसमान का फरिश्ता था जो हमारी मदद के लिए आया था। सुभान अल्लाह। एक फ़र्ज के बारे में 5 नमाजों की पाबंदी करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 5 फ़र्ज नमाजों को पाबंदी से पढ़ता है वो अल्लाह ताला की इबादत से गाफिल रहने वालों में शुमार नहीं होता। एक सुन्नत के बारे में कुत्ते या गधे की आवाज सुनकर ये दुआ पढ़े। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम रात में कुत्तों की आवाज और गधे की चीख सुनो तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लो, इसलिए कि ये उन शैतानों को देखते हैं जिन्हें तुम नहीं देख सकते। एक अहम अमल की फजीलत। एक गुलाम आज़ाद करने के बराबर सवाब। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी को दूध वाली बकरी या रुपये कर्ज दिए या रास्ता बता दिया तो उसे एक गुलाम आज़ाद करने का सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। एक गुनाह के बारे में सूद खोर से जंग का ऐलान। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, अगर तुम सूद लेने से बाज नहीं आए तो अल्लाह ताला और उसके रसूल की तरफ से जंग का ऐलान सुन लो। लिहाजा हर मुसलमान को सूद से बचना चाहिए। दुनिया के बारे में नेक अमल के बदले में दुनिया की रौनक चाहना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जो शख्स अपने नेक अमल के बदले दुनियावी जिंदगी और उसकी रौनक चाहेगा तो हम उन लोगों को उनके अमल का बदला दुनिया ही में दे देंगे और उनके लिए दुनिया में कोई कमी नहीं होगी। यही लोग हैं जिनके लिए आखिरत में सिर्फ और सिर्फ जहन्नुम है। इन्होंने जो कुछ दुनिया में किया था वो सब आखिरत में बेकार साबित होगा। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। आखिरत के बारे में अहले जहन्नुम के जिस्म की हालत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नुम में दोज़खियों को इतना मोटा कर दिया जाएगा कि इनमें से हर एक काफिर की एक कान की लौ और उसके कंधे के दरमियान 7 साल चलने का फासला होगा। उसके चमड़े की मोटाई 70 हाथ के बराबर होगी और उसके एक दाढ़ उहद पहाड़ के बराबर होगी। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। तिब्बे नबवी से इलाज। सर और पैर के दर्द का इलाज। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कोई सर में दर्द की शिकायत करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि तुम पछने लगाओ यानी हिजामा, और जब कोई पाँव के दर्द की शिकायत करता तो फरमाते कि तुम मेहंदी लगाओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम क़यामत के दिन अपने और अपने बाप दादा के नाम से पुकारे जाओगे, इसलिए नाम अच्छे रखा करो। बेशक। तो सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का कितना बड़ा करम है कि अल्लाह ताला हमको मुसलमान बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। और अल्लाह ताला का इतना शुक्र है कि अल्लाह हमको दीन की मेहनतों में लगाए। आप जहाँ से भी
یہ ویڈیو سن رہے ہیں آپ بہت خوش قسمت ہے. یقین مانیے سب سے پہلے آپ شکر ادا کریے اللہ کا, آپ بہت خوش قسمت ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرنا چاہتے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتے. دنیا کی تھوڑی سی تکلیفوں اور تھوڑی سی آزمائشوں پہ ہم پریشان ہو جاتے, ٹینشن میں آ جاتے. آتے کہ نہیں بتائیے, آپ آتے نا. لیکن کبھی ہم سوچے کہ اللہ ہم کو ایمان والا بنایا, کتنی بڑی نعمت ہے ایمان. اگر آپ کے پاس دنیا کی تمام دولت ہے, نعمتیں ہیں, دنیاوی ہر چیز ہے, لیکن ایمان نہیں ہے تو ہم سب سے بڑے ناکام انسان ہیں. اور اگر ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, دنیا کی نعمتیں نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں, الحمدللہ ہمارے پاس تو بہت کچھ ہے, لیکن میں بتا رہی ہوں کچھ بھی نہیں ہے, لیکن اس کے بعد ایمان ہے تو سب کچھ ہے, سب کچھ ہے الحمدللہ. تو پلیز آج سے پریشان ہونا بند کریے. میں دیکھ رہی ہوں ہر انسان پریشان ہے, عورت آدمی سب پریشان ہے. کیوں؟ کیونکہ دنیا فنا ہونے والی دنیا کے پیچھے, یہ دنیا ایک آزمائش کی جگہ ہے, اللہ تعالیٰ آزمائیں گے. یہ دنیا میں ہم کو ہمیشہ نہیں رہنا ہے, چند دن کے لیے آئے ہوئے ہیں ہم. ہمارا مقصد آخرت ہونا. غم دنیا کے لیے غم کرتے ہیں نہیں, آج سے ہم دنیا کے لیے بالکل غم نہیں کرنا ہے. آپ یقین مانیے اگر آپ آج یہ میری بات سیکھ جائیں گے تو آپ موت تک کبھی پریشان نہیں ہوں گے. غم آخرت کا. اگر ہمارے کوئی اعمال چھوٹ گئے تو غم دنیا کا غم نہیں کرنا ہے. دنیا ملی الحمدللہ, نہیں ملی الحمدللہ, بس ایک بار ایسا ذہن بنا لیجئے دنیا میں جنت کے مزے آئیں گے انشاءاللہ. کیونکہ اللہ جس کو اللہ ملا اس کو سب کچھ ملا, اور اللہ جس کو نہ ملا کچھ نہ ملا. تو الحمدللہ ہم کہاں جا رہے ہیں آج سوچے, ہم کدھر جا رہے. ہماری پوری 24 گھنٹے کی زندگی گناہ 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 غفلت میں. غفروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف. اگر ہمارا صرف گناہ ہو گیا, انسان ہے ہم, خطاؤں کے کیا ہے, ہم خطا, ہم سے گناہ ہوتے رہتے, ہم پرفیکٹ نہیں ہے. حدیث پاک کا مفہوم کیا ہے؟ انسان جو ہے خطا کار ہے, اور بہترین خطا کار کون ہے؟ جو توبہ کرتے. تو اگر آپ سے کبھی کوئی غلطی ہو گئی, گناہ ہو گیا, چھوٹا بڑا کچھ بھی, فوری توبہ کر رہے, فوری توبہ کر لیجئے. ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, اللہ کی طرف دوڑ لگائے. آج تک دنیا کے پیچھے بھاگے, کیا ملا؟ صرف غم, ٹینشن, مصیبتیں, یہی تو ملی. ایک بار اللہ کے ہو کے تو دیکھیے, اتنے قیمت والے ہو جائیں گے آپ سوچ نہیں سکتے. ایک بار اللہ کے ہو کے دیکھیے, دنیا میں جنت کے مزے آئیں گے. ہم سب ایمان والے ہیں, ہم سب اعمال والے ہیں, لیکن ہماری زندگی میں سب ہے, لیکن ہماری زندگی میں اللہ نہیں ہے. ہماری زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں نہیں ہیں. ہم ایک بار سنت پر عمل کرتے, دوسری بار چھوڑ دیتے. ہم کو اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرما رہے کہ تم پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. جب ہماری زندگی میں پورا دین آ جائیں گا تو اللہ کی پوری مدد ہمارے ساتھ آئیں گی انشاءاللہ. تو سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ تو انشاءاللہ آج سے ہم کو پورے دین پہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ. اور بس آپ ایک بار میرے کہنے پہ, ایک بار آپ, دنیا کا غم کوئی غم نہیں ہے, آخرت کا غم تو آخرت کا ہے, دنیا کا کوئی غم نہیں ہے. دنیا ملی الحمدللہ, نہیں ملی الحمدللہ. اور ایک بات یاد رکھیے, آپ کا مقدر کوئی چھین نہیں سکتا, اور جو آپ کے مقدر میں نہیں ہے وہ کوئی دے نہیں سکتا. تو پھر کس بات کی ٹینشن ہے نا. تو انشاءاللہ پلیز خوش رہیے, دین کی محنت کرنا ہے. اور ہم کو کیا کرنا ہے؟ بس یہ چند روزہ زندگی ہے, ہمارا گھر تو اللہ تعالیٰ بہترین آخرت میں ہمارے لیے اللہ جنت تیار کرے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو بلا حساب کتاب جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ پاک ہم کو دنیا آخرت کی نعمتیں عطا فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یعنی دنیا اور آخرت دونوں بھی ہم کو مانگنا ہے اللہ سے. میں آپ کو یہ نہیں بول رہی ہوں کہ دنیا چھوڑ دو, میں بول رہی ہوں دنیا کا غم مت کریے. مانگیے نا اللہ سے, لوگوں سے مانگتے, اللہ سے مانگنا شروع کریے. لوگوں سے امیدیں ختم کر دیجیے, اللہ سے مانگنا شروع کریے, اور پھر دیکھیے کوئی چیز کی ضرورت باقی نہیں رہیں گی انشاءاللہ. تو اپنے دعاؤں میں اس دعا کا اہتمام کریے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یہ دعائیں مانگے, اس میں کیا ہے؟ دنیا اور آخرت ہے انشاءاللہ. تو پلیز اس پر عمل کرنا ہے, جو بھی ہم باتیں سنیں اس پر عمل کرنا ہے. اور پلیز اس ویڈیو کو ضرور دوسروں تک شیئر کریے. آپ کا یہ ویڈیو شیئر کرنا قیامت تک آپ کو اس کا اجر اور ثواب ملتے رہیں گا. تو پلیز اس کو جو ہے اس کو مس مت کریے, یہ ویڈیو کو ضرور دوسروں تک شیئر کریے, آپ کے فرینڈز کو, آپ کے رشتہ داروں کو, سب کو. کیونکہ ہم کو دین کی محنت کرنا ہے, سب تک پہنچانا ہے. ہمارا کام ہے دعوت دینا, ہدایت اللہ دیں گے.
ہے نا. ہم یہ نہیں سوچنا کہ ارے وہ سنتے نہیں میں کیوں بھیجوں. نہیں, آپ کا کام ہے شیئر کرنا اور ہدایت اللہ دیں گے. تو پلیز اس ویڈیو کو ضرور دوسروں تک شیئر کریے اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریے. جزاک اللہ خیرا کثیرا. وتص